حصہ لینے والے جو حضرات ہیں، اگر اخلاص کے ساتھ انہوں نے اللہ کے لیے گھر بنایا ہے، اللہ کے گھر کی تعمیر میں حصہ لیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرمائیں گے۔ اور قبولیت یہ اللہ کے پاس ہے، انسان کے پاس نہیں ہے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ جو دلوں کا مالک ہے، وہ دلوں کو بھی جانتے ہیں۔ آپ کے دل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کتنا اخلاص ہے، اللہ تعالیٰ کتنی محبت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کتنے اب طالب ہے، اسی کے اعتبار سے اس کا وہ کام مقبول ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد بنائی تھی، اس زمانے کے اندر جو آپ کے زمانے مسجد بنی ہے، آپ کی مسجد تو بہت عالیشان ہے۔ آپ علیہ السلام نے پتھر کھڑے کر دیے، اوپر چھت کے پیسے نہیں بنے، لینٹر کی شکل نہیں بن پائی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھت کے اوپر چھپر ڈال دیا، کھجور کے پتے ڈال دیے تاکہ دھوپ سے بچاؤ ہو سکے۔ بارش سے پھر بھی بچاؤ نہیں ہوتا تھا، بارش جب پڑتی تھی مسجد نبوی کے اندر پانی ٹپکتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی میں نماز پڑھتے تھے۔ اور بارہا ایسا ہوا کہ بارش ہوئی، فرش گیلا ہو گیا، صبح نماز پڑھ رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں، تو زمین پر کچے مٹی کے اندر، کچی مٹی میں گارے میں آپ سجدہ کر رہے ہیں۔ الغرض میں آپ یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ علیہ السلام نے اور صحابہ کرام نے مگر وہ مسجد بنائی تھی بڑے اخلاص کے ساتھ۔ ایسا اخلاص قرآن کریم نے نقل کیا ہے، لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَىٰ، اللہ تعالیٰ کی یہ مسجد خالص تقوی کی بنیاد پر رکھی گئی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس مسجد کے بارے میں یہ کہا یہ تقوی اور متقیوں کی بنائی ہوئی مسجد ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسی قبولیت عطا فرمائی ہے، آج پوری دنیا کے مسلمان اس میں نماز پڑھنے کو سعادت سمجھتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں اس جگہ میں نماز پڑھنے کی ہمیں توفیق مل جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی مسجد کے اندر 8 دن کی نمازیں پڑھ لے گا، 40 نمازیں پڑھ لے گا، اللہ تعالیٰ اس کی جنت کا سامان پیدا فرما دیں گے، ان کے گناہوں کی مغفرت فرما دیں گے۔ ان لوگوں نے کوشش تو تھوڑی کی تھی مگر اخلاص کے ساتھ کوشش کی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے محنت کی تھی۔ اگرچہ وہ چھپر کی مسجد تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایسی قبولیت عطا فرمائی کہ آج تک پوری دنیا کے اندر وہ مسجد مقبول ہے اور لوگ اس میں نماز پڑھنے کو سعادت تصور کرتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ایک وقت کم سے کم وہاں نماز پڑھنے کی توفیق ہمیں میسر آ جائے۔ اتنے لوگ ہیں ان کو توفیق نہیں ملتی۔ میرے بھائیوں، میرا دیکھا ہوا واقعہ ہے، میں عجیب بات بتاتا ہوں۔ دیکھو، آپ علیہ السلام اس مسجد کے اندر ہر ایک کو توفیق نہیں ملتی، توفیق صرف اس کو ملتی ہے جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے، اللہ کے گھر پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی محبت اس کے دل میں ہے اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کے دل میں ہے، اس کو توفیق ملتی ہے۔ ہر ایک کو وہاں نہ جانے کی توفیق ملتی ہے، نہ وہاں پر جا کر نماز پڑھنے کی توفیق ملتی ہے۔ میرے ساتھ ایک بندہ تھا حج کے اندر، وہ ہریانے کا رہنے والا تھا، بوڑھا آدمی تھا۔ خیر وہ دلی سے ایک ہی فلائٹ کے اندر وہاں گئے، اور بھی تھے اس میں ہریانے کے، تو اس میں 3 آدمی تھے جو ایک بستی کے تھے، ان میں سے 2، ایک بوڑھا تھا، ایک بڑھیا تھی اور ایک بوڑھا اکیلا تھا۔ بوڑھا نے فلائٹ سے جب ہم وہاں اترے ہوٹل میں پہنچے، ایک ہی ہوٹل میں ہم سب کا قیام تھا۔ وہ بوڑھا نے کہا، بیٹا دیکھو پڑھے لکھے نہیں ہیں، ہمیں کچھ نہیں آتا، ہم نے پوری زندگی تمنا کی تھی کاش مجھے اپنے محبوب کا گھر دکھا دے، اپنے محبوب کے گھر کی زیارت کرا دے۔ اللہ تعالیٰ نے ہماری دعا سن لی، ہم یہاں تک پہنچ گئے، اور یہ خواہش تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے حج کی توفیق دے دے، ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی زیارت کی توفیق دے دے۔ اللہ نے ہمیں توفیق دے دی، ہم یہاں تک آ گئے ہیں، لیکن ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے کہ کس طرح سے حج ہوتا ہے، مدینے میں ہمیں کیا کرنا ہے، مکے کے اندر کیا کرنا ہے۔ اور یہ کہہ کر وہ بوڑھا اور بوڑھا، ان کا بیٹا تھا اور بڑھیا تھی، بوڑھا ان کے والد نہیں تھے، یعنی بڑھیا کا شوہر نہیں تھا، وہ بیٹا بھی خود 65 سال کا تھا، بڑھیا 80 سال کی تھی، اور وہ 65 سال کا بوڑھا تھا۔ دونوں رونے لگے اور یہ
دربار میں عاشقانہ محبتانہ آئے ہیں، میں اپنے محبوب کے گھر کی زیارت کرنا چاہتی ہوں، اس لیے میں یہاں تک پہنچی ہوں، لہذا آپ بتاؤ مجھے کیا کیا کرنا ہے۔ خیر، میں نے ان کو تسلی دی، آپ اطمینان رکھیں، ہم آپ کو اپنے ساتھ سب ارکان ادا کرائیں گے۔ وہ خوش ہوئے، اتنا ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد مدینہ منورہ کے اندر میں نے بتایا، دیکھو مدینہ منورہ